अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर गर्म है। मैं हूं सोनिया अदनान और हमेशा की तरह मेरे साथ मौजूद हैं एहतशामुल हक साहब। नाज़रीन, अदालती फ़ैसले को 4 दिन गुजर गए हैं और तवक्को ये थी कि अदालत के फ़ैसले के बाद फ़ौरी तौर पर इलेक्शन की हवाले से कोई तारीख आ जाएगी, लेकिन हमने देखा कि मुशावरत का अमल भी चौथे रोज़ शुरू हुआ। पंजाब में इलेक्शन की तारीख का फैसला आज भी नाज़रीन नहीं हो सका। गवर्नर पंजाब की सरबराही में इजलास हुआ आज और तवक्को थी कि इस इजलास के बाद शायद कोई तारीख या कोई हतमी लाहेअमल सामने आए, लेकिन आज ये इजलास भी बेनतीजा ख़त्म हो गया और ये खबरें सामने आई कि लाहौर हाई कोर्ट ने जो फैसला दिया है उसकी वजाहत के लिए लाहौर हाई कोर्ट से मजीद रजू करने का फैसला भी कर लिया गया है। अब नाज़रीन, सवाल ये है कि क्या ये क्लियर कट लाहौर हाई कोर्ट का जो फैसला दिया गया था उसकी वायलेशन नहीं है, क्योंकि लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से ये कहा गया था कि इलेक्शन कमीशन की ये जिम्मेदारी है कि वर्ड इमीडिएटली, इस फैसले को अगर आप पढ़ें तो इसके आखिरी पैराग्राफ में लफ्ज़ इमीडिएटली इस्तेमाल हुआ है कि फौरी तौर पर मुशावरत करें और मुशावरत के बाद हतमी तारीख का ऐलान किया जाए, लेकिन वो भी आज नहीं हो सका। इस पर ज़रा आज प्रोग्राम में बात करेंगे, क्योंकि आज भी इमरान खान साहब ने और पीटीआई की सीनियर रहनुमाओं की तरफ से बात की गई। उन्होंने कहा कि ये तो आइन के आर्टिकल 6 इन पर लगेगा, ये तो आइन की वायलेशन हो रही है, खिलाफ वर्जी हो रही है, अदालतें इस पर नोटिस लें। इमरान खान साहब का जो अमरीकी साजिश का बयानिया है, इस पर ज़ाहिर है जो ही उन्होंने इंटरव्यू दिया था उसके बाद से एक नया पिंडोरा बॉक्स खुल गया था कि इमरान खान साहब इस साजिश से पीछे आए हैं। इस पर गवर्नमेंट बात कर रही है कि आर्टिकल 6 लगना चाहिए, क्योंकि उन्होंने जो है वो मुल्क को नुकसान पहुंचाया है अपने इस बयानिए से। बहरहाल इस पर भी बात करेंगे। इस सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है प्रोग्राम के पहले हिस्से में शाहीन साहब, सदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन, सीनियर कानूनदान हैं। शोएब शाहीन साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। शोएब शाहीन साहब, आज हम देख रहे हैं कि अदालती फैसले को 4 रोज गुजर गए, आज अहम इजलास भी हुआ और तवक्को थी कि शायद लाहौर हाई कोर्ट के फैसले का ही लिहाज कर लिया जाता, लेकिन आज भी ये इजलास जो है वो बेनतीजा खत्म हो गया। इस पर डायरेक्टर लॉ इलेक्शन कमीशन कहते हैं तारीख देना इलेक्शन कमीशन का नहीं, गवर्नर का काम है, जबकि गवर्नर ये कह रहे हैं, वो ये प्ली ले रहे हैं कि असम्बली खुद ब खुद तहलील हुई और गवर्नर तारीख देने का पाबंद नहीं है। आइन बड़ा इस हवाले से क्लियर है, तो ये मामला कहाँ जाता देख रहे हैं आप? देखें, पहली बात तो ये है कि जिसको कहते हैं ना खुए बदरा बहाना बेसियार, ये बदनीयती है पीडीएम की बेसिकली, और वो बहाने बना रहे हैं। कभी गवर्नर के पीछे छुपते हैं, कभी इलेक्शन कमीशन के पीछे छुपते हैं, और इलेक्शन कमीशन कभी किसको बुलाता है कभी किसको बुलाता है। देखें, अब तो एक मैटर फाइनलाइज हो गया बाय द ऑर्डर ऑफ द कोर्ट। जब कोर्ट ने कह दिया कि भाई आप इलेक्शन कमीशन इस पे तारीख दे दे, तो उसके बाद तो किसी किस्म की कोई गुंजाइश नहीं है ना। फिर इलेक्शन कमीशन एक आईनी इदारा है, उसका फर्ज है कि हाई कोर्ट के फैसले को एग्जीक्यूट करे, इम्प्लीमेंट करे। और गवर्नर साहब, भाई जब इलेक्शन कमीशन के साथ मिल के कंसल्टेशन के साथ आपने फाइनलाइज करना है मैटर एज पर डायरेक्शन ऑफ दी लाहौर हाई कोर्ट, और जिसको चैलेंज नहीं किया किसी भी पार्टी ने, किसी भी शख्स ने, ना इलेक्शन कमीशन ने, ना गवर्नर ने, दैट हैज अटेन्ड फाइनलिटी। अब उसके बाद बाकी हीले बहाने जो चाहेगा करेगा, वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल एक्ट होगा, इलीगल एक्ट होगा, और बहरहाल बात ठीक है। अच्छा शोएब शाहीन साहब, आज एक और दरख्वास्त भी दायर की गई है पंजाब में इलेक्शन की तारीख ना देने के हवाले से कि अदालत सदर पाकिस्तान को पंजाब में इलेक्शन की तारीख देने का हुक्म दे। अब मैं सुन रही थी कमर दिलशाद साहब जो साबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन है, उन्होंने हवाला दिया आइन का आर्टिकल 57। वो ये कह रहे हैं कि अगर कंसेंसस नहीं होता गवर्नर और इलेक्शन कमीशन के पास, तो सदर के पास आइन के आर्टिकल 57 के तहत ये इख्तियार होता है कि वो कोई डेट अनाउंस कर दें। तो सर, कोई गुंजाइश है आइन में ऐसी कि कंसेंसस नहीं होता तो फिर अल्टीमेटली सदर के पास जाएगा मामला? देखिए, पहली बात तो यह है कि अब ये मैटर सब जुडिस हो गया, यानी सब जुडिस से भी कदम आगे चला गया। कोर्ट ने ऑलरेडी डायरेक्शन दे दी और ऑर्डर कर दिया। हाँ। अब जो भी आईनी इदारा हो या कोई भी शख्स हो जो कोर्ट डायरेक्शन को वायलेट करेगा, दैट विल बी ए कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट। वो अपने ओहदे पे बरकरार नहीं रह सकेगा और अदालत उनके खिलाफ प्रोसीडिंग्स करके उसको सजा दे सकती है। मेरा नहीं ख्याल कि अब किसी भी अथॉरिटी या किसी भी शख्स को ये अख्तियार है कि वो इस डायरेक्शन को वायलेट करेगा। जहां तक प्रेसिडेंट का ताल्लुक है पावर्स का, जाहिर है अगर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान या गवर्नर कोई तारीख नहीं देगा,
under the Election Act 2017 के तहत being head of the state, being the president of Pakistan, फिर वो इस पे इंटरवीन करके डेट दे सकते हैं, लेकिन अभी उस पे इबहम है। लेकिन मैं समझता हूँ कि ये इबहम इसलिए दूर हो गया जब अदलिया ने, आला अदलिया ने एक फैसला दे दिया और वो फैसला बाइंडिंग है इन तमाम कंसर्न लोगों के ऊपर, और उसकी वायलेशन सीधी सीधी ना सिर्फ कंटेम्प्ट है बल्कि आर्टिकल 105, आर्टिकल 224 के तहत जो शख्स भी आइन के दिए हुए टाइम को नई पाबंदी करेगा तो मीनिंग देयर बाई उसका एक्ट अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। इसका मतलब है वो आइन को नहीं मानता, इसका मतलब है कि वो आइन की एक लिहाज से मुअत्तली कर रहा है, उसको एब्रोगेशन कर रहा है, तो उसके खिलाफ बहरहाल ये बाद में फिक्र की बातें हैं कि 90 डेज में ना हुआ तो क्या इफेक्ट आएगा। लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि किसी की ये जुर्रत है कि वो इस आइन के होते हुए कि वो ज़ियाउल हक के दिए हुए तरीका वारदात जिसमें उसने 90 डेज का कह के 11 साल तक इलेक्शन बाकायदा नहीं कराए, बिल्कुल, तो ये उस तरह की कोई हरकत करे ना करे। ठीक है। अच्छा एहतशाम साहब, जाहिर है तमाम के तमाम इदारों ने जो कि मुआवनत करनी थी जिन्होंने इलेक्शन कमीशन के साथ, उन्होंने भी हाथ खड़े कर दिए हैं। कोई कहता है कि हमारे पास बजट नहीं है, कहीं से बातें आती हैं कि हम सिक्योरिटी नहीं दे सकते, तो फिर इन हालात में ये प्ली लेकर दोबारा से अदालत में जा सकते हैं। हालांकि लाहौर हाई कोर्ट का तो बड़ा क्लियर एक फैसला है, आपको नहीं लगता कि ये अब वायलेशन हो गई है अदालत के फैसले की? सोनिया, सिचुएशन बड़ी इंटरेस्टिंग है और साथ साथ बड़ी इंट्रिगिंग भी है और इसके साथ साथ ज़्यादा परेशान कुन भी है। देखिए ना, मुस्तकबिल मुल्क का क्या होने जा रहा है, हमारी जमहूरियत किधर जाएगी, सो कॉल्ड जमहूरियत कहें, एक नई सिचुएशन पैदा हो गई, एक आइनी क्राइसिस पैदा होता चला जा रहा है, सियासी तौर पे मामलात ख़राब हो रहे हैं। अभी देखें, एक तरफ आलम यह है कि गवर्नर केपी जो हैं वो उनको पेशावर हाई कोर्ट कह रहा है कि जी आप डेट क्यों नहीं अनाउंस कर रहे हैं, जबकि इलेक्शन कमीशन ने आपको कह दिया है। अच्छा, दूसरी तरफ आप देख लें, बलीगर रहमान साहब जो गवर्नर हैं, उन्होंने मुसलसल एक प्ली लिए बैठे हैं कि नहीं जी मैंने तो समझी तोड़ी नहीं जिसका भी आप जिक्र करें, लिहाजा मैं पाबंद नहीं हूँ। भाई दो काम करने होते हैं, एक ही होता है काबीना बनानी, केयर टेकर सेटअप बनाना, वो तो आपने कर दिया, ये क्यों नहीं कर रहे, कोई उनसे नहीं पूछ रहा। अच्छा, जो बड़ी हैरानगी वाली बात है सुनिए कि आज बलीगर रहमान साहब ने एक मीटिंग बड़ी हाई लेवल अपनी इसके लिए की और फाइनली कोई नतीजा नहीं निकला, तो अब वो भी लाहौर हाई कोर्ट में जा रहे हैं इस सिचुएशन को एड्रेस करने के लिए कि क्या करना चाहिए। मेरा ख्याल है चीज़ें बड़ी वाज़ेह हैं। अब जो निकलेगा इसमें से वो यही निकलेगा जो आज इसहाक डार साहब की मुलाकात प्रेसिडेंट साहब से हुई है, प्रेसिडेंट आरिफ साहब से। अब देखना यही है कि जो वहाँ पे क्या बात हुई। एक तो इतला यही है कि जी वो कह रहे हैं कि हम आपको कहेंगे, लिख के देंगे, एक प्रेसिडेंशियल ऑर्डिनेंस निकालें $170 बिलियन, 70 बिलियन रुपए के नए टैक्सेस का, और बहुत सारी बातें, और कहा जा रहा है कि जी ये सियासी मामलात भी डिस्कस होंगे। और एक तरीके से उनको बताया गया या बताया जा चुका होगा कि जी 3 बड़े अदारे जिसमें मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है, लाहौर हाई कोर्ट है, हमारी अदलिया है और इलेक्शन कमीशन है, तीनों ने सबने हाथ उठा दिए हैं, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने हाथ उठा दिए सॉरी। तो अब कैसे इलेक्शन होगा? एक मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस कहती पैसा नहीं दे सकते, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस कहती है सिक्योरिटी इशू, दहशत गर्दी है, हम सेंसस करवा रहे हैं 24 से लेकर 31 तारीख तक, मरदमशुमारी हम नहीं कर सकते। अदलिया कह रही है कि जी हमें आरओज़ और बाकी अमला जो देना तो हम नहीं दे सकते। अब ये सबको समझ आ रहा है कि जी ये जानबूझ के सब कुछ किया जा रहा है, जबकि सारी चीज़ें तय हो गई थी। चले मैं कहता हूँ फ़र्ज़ करें कि जी 2 मिनट के लिए कि आप वाक़तन पाबंद हैं कि जी आपने इलेक्शन कराने और आपके पास कोई बड़ा, जिसको कहते हैं एक बड़ा अच्छा रीज़न है कि आप नहीं इलेक्शन करा सकते, तो इसका एक तरीक़ाकार है। वो तरीक़ाकार क्या है कि आप कंसेंसस करें, आप इत्तेफाक राय करें। पीटीआई जो इशू को एजिटेट कर रही है, अब उससे बात करें, वो बात करने के लिए तैयार नहीं है। आप जेलें भरने के लिए तैयार हैं। अब जो शौकत तरीन साहब के वारंट निकल आए, उन पर आप देख लें जिस तरीके से सेडिशन का केस, बगावत का केस बनने जा रहा है, इमरान खान साहब को भी उसी लेके जाएंगे। और कहा जा रहा है कि जी ये जो ताल्लुकात इंटरनेशनल लेवल पे अमेरिका से ख़राब करने के लिए एक सिक्योरिटी का माहौल ख़राब किया उन्होंने, उस पर भी मुकदमे बनाए जाएंगे। अब सवाल इस वक्त शुएब साहब ये है कि जी यूँ लगता है कि सारे अदारों ने हाथ उठा दिया और यूँ लगता है कि बज़ाहिर सिचुएशन किसी के बस की नहीं है। अब आज आके नज़रें जो है ना वो आ गई हैं अदालत पे भी, और बड़ी अदालत पे। आपको क्या लगता है कि मामला इवेंचुअली ये जाएगा सुप्रीम कोर्ट के पास? क्योंकि मुझे नहीं लगता कि लाहौर हाई कोर्ट या पेशावर हाई कोर्ट इतना सट करवा के अपने काम करवा सकते हैं। आपने देखा फवाद चौधरी के मामले में लाहौर हाई कोर्ट ने कहा था आज पेश करें, जब उनको गिरफ्तार किया गया था किसी ने लिफ्ट ही नहीं कराई, वो उठा के उनको घुमाते फिराते रहे और काजी के तो पिंडी चले गए। तो आपको लगता है कि अब इवेंचुअली यही करना पड़ेगा, या ये आप जो इतनी बड़ी वायलेशन हो रही है 90 डेज़ के इलेक्शन ना कराने की, इसकी कोई रेमेडी भी है आप समझते हैं? जी
دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کی بات بالکل درست ہے کہ اس میں سپریم کورٹ کو انٹروین کرنا پڑے گا، اور آپ کی انفارمیشن کے لیے کہ میں نے اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسیشن کی طرف سے سپریم کورٹ میں پٹیشن، کانسٹیٹیوشن پٹیشن فائل کر دی ہے، جس میں استدعا کی ہے کہ 90 ڈیز کانسٹیٹیوشن کا جو مینڈیٹ ہے فار دی سپریمیسی آف کانسٹیٹیوشن اینڈ رول آف لا، آپ تمام کنسرن فورمز کو اینڈ اتھارٹیز کو ڈائریکشن دیں اور اس بات کو باور کرائیں، کیونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان ہی کسٹوڈین آف دی کانسٹیٹیوشن ہے کہ 90 ڈیز کے اندر اندر الیکشن ہونے چاہیے۔ میرا خیال ہے کہ اس میں واقعی آپ کے توسط سے میں بھی یہ دوبارہ ریکویسٹ کروں گا، اور آج میں نے ارلی ہیئرنگ کی درخواست بھی سبمٹ کر دی ہے بیفور دی آنریبل چیف جسٹس کہ جناب اس کیس کو فوری فکس کیجیے، تاکہ یہ جو انسرٹنٹی کی کیفیت ہے، جو بے یقینی کی صورتحال ہے کہ لوگوں نے الیکشن کے لیے جانا ہے، آئین کا تقاضا ہے، کیونکہ آئین کی وائلیشن اگر ہوگی تو یہ قیاس ہوگا، حالات خراب ہوں گے، ملک میں انسرٹن کیفیت مزید اکنامک پرابلم کریٹ کرے گی۔ میرا خیال یہ ہے کہ سپریم کورٹ کو یہ بیسٹ ٹائم ہے کہ اس میں انٹروین کریں اور کانسٹیٹیوشن کو اپہولڈ کریں اور کانسٹیٹیوشنل سپریمیسی کے لیے اپنا رول ادا کریں۔ اس کے علاوہ مجھے کچھ ہوتا ہوا ایک چیز شعیب صاحب دیکھیں، ماضی میں بھی ہوتا رہا، معذرت کے ساتھ ہماری بڑی عدالتیں جو ہے نا وہ کمپرومائز ہوئی یا نہیں ہوئی، یا حکومت وقت یا آمر وقت کی بات انہوں نے سنی۔ آپ نے دیکھا مشرف کے زمانے میں تو 3 سال کی اجازت دیتی تھی کہ آئین میں ترمیم بھی کر سکتے ہیں آپ۔ سوال اس وقت یہ ہے کہ میرا سوال آپ سے کہ آپ کو لگتا ہے کہ حکومت کے پاس کوئی کوجنٹ، کوئی ایک ویلڈ ریزن ہوگا جس کی بنیاد پہ عدالت کہہ سکتی ہے اس کو ڈیلے کرے، مثلا کہ جی بڑا شدید دہشت گردی کا خطرہ ہے؟ اس میں کوئی شک نہیں کہ 1-1.25 مہینے میں بہت زیادہ ہم نے دیکھا 25-30 حملے ہو چکے ہیں دہشت گردی کے۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ اس کی بنیاد پہ یا سینسس کی بنیاد پہ، مردم شماری کی بنیاد پہ، یا کہ جی پیسے ہی نہیں ہیں، ایڈیشنل 16 بلین روپیہ ہم نہیں دے سکتے، آپ وہ کہتے ہیں جی حالات اتنے خراب ہو گئے ہیں، ہمیں اپنے نہیں کچھ دیا تو ہم بالکل فارغ ہیں؟ تو آپ کو لگتا ہے کہ عدالت کوئی فیصلہ کرتے وقت یہ سوچے گی جو حکومت پلی لے رہی ہے اس کی سپورٹ کی جائے، اس کو آگے کر دیا جائے؟ لیکن پہلی بات تو یہ ہے کہ جس وقت یہ فیصلہ ہوا تھا کہ 3 سال دیے جائیں اور اسے کانسٹیٹیوشن میں امینڈمنٹ کرنے کی بھی اجازت دے دی تھی، اس وقت مشرف صاحب نے اس آئین کو معطل کر دیا تھا، ہیلڈ ان ابینس کر دیا تھا۔ سملرلی آپ ضیاء الحق کے زمانے میں بھی دیکھیں تو آئین معطل تھا۔ اس آئین کے ہوتے ہوئے عدلیہ کو بھی یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ 90 ڈیز کو آگے لے جا کر کے 91 ڈیز میں لے کر جائیں۔ کوئی کانسٹیٹیوشنل اینڈ لیگل جسٹیفیکیشن موجودہ حکومت کے پاس، الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس کوئی بھی نہیں ہے جس کو وہ بنیاد بنا کر کہیں کہ ہم اس وقت الیکشن نہیں کراتے۔ پہلی بات تو یہ کہ دہشت گردی کا جہاں تک تعلق ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ دہشت گردی جو 2002، 2007، 2008 اور 2013 میں تھی، اللہ کا شکر ہے کہ بہت حد تک کنٹرول ہو گئی ہے، اور ہماری کوشش ہونی چاہیے کہ آگے بھی نہ ہو، لیکن اس کو بنیاد بنا کر الیکشن ملتوی نہیں ہو سکتے۔ دوسری بات اکنامک پرابلم کی جہاں تک بات ہے کہ دیکھیں جس وقت پی ٹی آئی کے ممبران نے کہا کہ ہم واپس اسمبلی میں آ رہے ہیں، تو انہوں نے اسپیکر صاحب نے، جس نے خود رولنگ دی تھی کہ استعفے آئین اور قانون کے مطابق نہیں ہیں، وہ 113 استعفے انہوں نے 3 دن کے اندر اندر قبول کر کے ضمنی الیکشن کا بھی آرڈر کر دیا، اور اس میں ضمنی الیکشن ہونے جا رہے ہیں بائی دی الیکشن۔ لیکن شعیب صاحب ایک اور چیز بتائیں، پھر سونیا آپ سے پوچھے کہ سوال دیکھیں، جو گورنمنٹ کے لوگ باتیں کر رہے ہیں، اوپنلی بھی کر رہے ہیں، پرائیویٹلی بھی کر رہے ہیں، انہیں کم وقت میں ہم نے الیکشن نہیں کروانے اتنی جلدی، کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ الیکشن میں ہم جیت نہیں پائیں گے، پی ٹی آئی جیت جائے گی۔ اس پہ ان پہ بہت تنقید بھی ہو رہی ہے کہ جی آپ آئین کی بات کرتے ہیں، قانون کی بات کرتے ہیں، ڈیموکریسی کی بات کرتے ہیں تو بھاگ کیوں نہیں؟ لیکن وہ کہتے ہیں ہم نے الیکشن نہیں کروانے۔ تو میرا سوال آپ سے ہے کہ کوئی ایسی آپ کے خیال میں کوئی دلیل، کوئی ایسا کوئی ایشو بنا کے لے کے جائیں گے عدالت میں، یا یہ کہ وہ کوئی حالات ہی خدا نہ خواستہ مزید کوئی خراب ہو جائیں یا خراب کر دیے جائیں تو پھر کیا ہوگا؟ دیکھیں عدالت کو بھی یہ اختیار نہیں ہے اس آئین کے ہوتے ہوئے کہ اس آئین کو معطل کر دیں یا اس آئین کی پروویژن کے تحت اپنے تعین اس ٹائم کو ایکسٹینڈ کر دیں۔ عدالت آئین کی پابند ہے، عدالت کریشن ہے اس آئین کی، پارلیمان کریشن ہے اس آئین کی، آئین کے تابع تمام ادارے ہیں۔ عدالت اگر کوئی ایسا ان کانسٹیٹیوشنل آرڈر نہیں کر سکتی، اگر کرے گی تو وہ نہ صرف نظریہ ضرورت ہوگا بلکہ ایک لحاظ سے آئین کی پامالی ہوگی۔ اور میرا نہیں خیال کہ آپ دیکھیں گے سنگل جج نے بھی فیصلہ کیا لاہور ہائی کورٹ والے نے
جواد صاحب نے، تو اس نے بھی ود ان 90 days کا آرڈر کیا. اس لیے کوئی بھی عدالت ہے وہ آئین سے بڑا تکڑا فیصلہ دیا ہے جواد صاحب نے، جسٹس جواد نے. جی جسٹس جواد الحسن صاحب نے جو فیصلہ دیا وہ وہی کہا ہے جو آئین میں لکھا ہے. بالکل. اس لیے آئین سے بالا تر کوئی بھی عدالت فیصلہ نہیں کر سکتی اس آئین کے ہوتے ہوئے. اچھا شعیب شاہین صاحب، ظاہر ہے اب لاہور ہائی کورٹ نے تو کلیئر کٹ ایک فیصلہ دیا، لیکن اس پر ابھی تک عمل درآمد نہیں ہوا. ظاہر ہے ایک کنٹیمپٹ آف کورٹ کی اپلیکیشن بھی گئی ہوئی ہے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے. آج ایک اور درخواست لاہور ہائی کورٹ میں چلی گئی ہے. تو سر، کیا گورنر کے خلاف توہین عدالت ہو سکتی ہے؟ یہ الیکشن کمیشن کے افسران کے خلاف کہ لاہور ہائی کورٹ کے فیصلہ دینے کے باوجود ابھی تک مشاورت آپ کی مکمل نہیں ہوئی؟ اب سیریسنس دیکھیں کہ 4 دن کے بعد تو یہ لوگ مشاورت شروع کرتے ہیں، اور ابھی گورنر کہہ رہے ہیں کہ میں مزید جاؤں گا، اس عدالتی فیصلے کا ڈیٹیل میں فیصلہ جو ہے وہ لیں گے. اب نئی دلیلیں سامنے آ رہی ہیں، تو کنٹیمپٹ آف کورٹ اب ان پر لگ سکتی ہے؟ دیکھیں سونیا، بات یہ ہے کہ بالکل لگ سکتی ہے، اور اس میں عدلیہ کے پاس پورا اختیار حاصل ہے. اس میں کسی قسم کی کوئی مبہام نہیں ہے. اور آپ اگر دیکھیں اس میں قاسم سوری کے خلاف جب وہ ریفرنس وہ جو آرڈر آیا تھا اور اس کو ٹائم باؤنڈ کیا تھا کہ 24 آورز میں الیکشن کرائیں، تو رات کے 12 بجے 2 عدالتیں کھل گئیں. وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی عدالت بھی کھلی اور اسلام آباد ہائی کورٹ کی عدالت بھی کھلی، اور پریزن بھی وین بھی آ گئی، اور پتہ نہیں کیا کیا باتیں ہوئی، اور کس طرح کون اس وقت آرڈرز کر رہا تھا. یہ ساری باتیں ماضی کا قریب کا حصہ ہیں. لیکن عدالت کے حکم کو جو وائلیٹ کرے گا اس کے خلاف ایکشن ہو سکتا ہے، کہ جتنا بھی وہ طاقتور شخص کیوں نہ ہو. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ شعیب شاہین صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، قانون دان. ناظرین، مختصر بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے، کچھ مزید ایشوز پر بھی بات ہوگی. اسٹے ود اس. بریک کے بعد خوش آمدید ناظرین. اب کچھ بات کریں گے عمران خان صاحب کا وائس آف امریکہ کو دیا گیا انٹرویو، جس پر ایک نیا تنازع کھڑا ہو گیا ہے. اب پاکستان تحریک انصاف والے تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے بیان کو توڑ مڑوڑ کر پیش کیا جا رہا ہے، لیکن دوسری طرف گورنمنٹ جو ہے وہ تنقید کر رہی ہے کہ اپنے بیانیے سے پیچھے، بلکہ گورنمنٹ تو احتشام صاحب یہ کہہ رہی ہے کہ عمران خان صاحب پر تو آرٹیکل 6 لگنا چاہیے. سنیے، دیکھیں آج اس حوالے سے ملک احمد خان جو ہیں بڑے معروف وکیل بھی ہیں، سیاستدان بھی ہیں، پی ایم ایل این کے، انہوں نے پریس کانفرنس کی ہے اور انہوں نے ایک بات بھی کہی ہے. انہوں نے کہا کہ جی یہ جب سائفر کا ایشو ہوا تھا تو معاملہ ایف آئی اے کو دیا گیا، تو ایف آئی اے نے اس کے تحقیقات منٹس بھی تیار کر لیے تھے اور یہ طے ہو گیا تھا کہ سب سے انکوائری کی جائے گی اور عمران خان صاحب کو بھی بلایا جائے گا. عمران خان صاحب آپ نے دیکھا اس وقت بقول ان کے لاہور ہائی کورٹ چلے گئے اور انہوں نے وہ سسپینڈ کر دیا اس فیصلے کو، اور وہ آج تک کوئی سسپینڈ ہے. وہ کہتے کاش اگر یہ سسپینشن نہ ہوتی تو شاید دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جاتا. اب اگلی بات ہے سنیے کہ میں نہیں کہہ رہا، اور میرا خیال ہے یہ بیانیے کا تضاد عمران خان صاحب کا سامنے آیا ہے. بہت دیر کے بعد انہوں نے آپ جس کو کہتے ہیں ایگزوریٹ کر دینا، بالکل بری الذمہ امریکہ کو کر دیا. انہوں نے کہا جی امپورٹڈ نہیں تھا، یہاں سے ایکسپورٹ ہو کے ادھر گیا تھا، وہاں سے پھر ادھر آیا. یعنی انہوں نے یہاں تو سیدھا سیدھا کہہ دیا کہ جنرل باجوہ نے امریکن کو کنونس کیا کہ یہ شخص جو ہے نا وہ آپ کے لیے ہمارے لیے ٹھیک نہیں ہے، ملک کے لیے ٹھیک نہیں ہے. پھر امریکہ کو پھر بری الذمہ تو نہیں کیا نا، کہیں نہ کہیں امریکہ کا رول تو ہے نا، اور دوسرا سر سائفر ہے تو حقیقت نیشنل سیکیورٹی. دیکھیں بات یہ ہے کہ جو انہوں نے لیا ہے، عمران خان صاحب نے جو پلی لیا ہے، انہوں نے کہا کہ جی یہ اس میں ٹھیک ہے ایک سائفر اپنی جگہ پہ ہے، سائفر پہ تو دنیا جان کے سائفر آتے جاتے ہیں لیکن اس پہ حکومتیں نہیں بدلتی. لیکن انہوں نے کہا کہ یہ سارا کا سارا معاملہ یہ خراب کیا جنرل باجوہ نے، اور انہوں نے میرے بارے میں غلط انفارمیشن دی جا کے امریکہ کو. وہ کہتے ہیں اب مجھے جا کے پتہ چلا ہے، وہ یہ امپریشن دے رہے ہیں کہ چند دن پہلے ان کو ساری باتیں پتہ چلی ہیں. بہرحال سنیے، اب میرا خیال ہے دیر ول بی فیو ٹیکرز، وہ اس طرح ہی بات مانیں گے، ان کی نہیں سنی جائے گی. اب سوال یہ ہے کہ جی ایسا کرنا کیوں پڑا، کیونکہ ان کو بتایا گیا کہ بھئی اگر آپ نے حکومت میں آنا ہے اور آپ نے امریکہ کے ساتھ تعلقات ٹھیک کرنے آنے کے بعد تو آپ کے لیے بڑا مشکل ہوگا کہ آپ اس کو سوری کر کے ریورس کریں. ویسے بھی آپ دیکھ لیں جب سے امریکن امبیسڈر آئے ہیں یہاں پہ ان کی ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں، پھر کے پی کی گورنمنٹ نے اس وقت تھی بڑا شانہ استقبال کیا گیا. چیف منسٹر کی کرسی پہ جناب محمود خان نے امریکن امبیسڈر کو بٹھایا تھا اور بہت سے حوالوں سے ایک امپریشن دیا تھا کہ جی ہماری لڑائی آپ سے نہیں، سنیں بات، ہماری آپ سے لڑائی نہیں ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ سونیا کہتے ہیں نا کہ لڑائی کے بعد جو موقع یاد ہے اپنے آپ کو مارنا چاہیے، یہ بہت ہاں یہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ سارا کچھ ہونے کے باوجود جو چاہ رہی تھی پی ڈی ایم والے کہ اس کو ریورس کریں گے، عمران کی مقبولیت میں کمی نہیں آ رہی. لوگ آج بھی جو بیانیہ ان کا ہے غلط یا صحیح، اب چلیں آپ بحث کر سکتے ہیں اپنے اپنے طور پہ،
لیکن بات یہ ہے کہ یہ اب عام بندہ، پڑھنے والا بندہ، جاننے والا بندہ، اس کو سمجھ آ رہی ہے کہ یہ جس معاملے کو جتنی ہائپ دی گئی تھی اتنے اتنا وزن نہیں تھا. اور شاید اب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جس طرح ملک احمد خان نے کہا، ہو سکتا ہے ایف آئی اے کی دوبارہ انکوائری کو کھولا جائے اور ہائی کورٹ کے پاس دوبارہ جایا جائے، اس سے زیادہ بڑی اپیل کی جائے کسی بڑی عدالت میں جا کے کہ جی یہ دیکھیں اب کیونکہ نیشنل سیکورٹی کمپرومائز کی ہے عمران خان صاحب نے، دو ملکوں کو درمیان تعلقات خراب کرنے کی کوشش کی ہے. لیکن نیشنل سیکورٹی کی جب احتشام صاحب میٹنگ ہوئی تو وہ تو انڈورس کیا گیا نا، سونیا سائبر کے حوالے سے کنڈیم بھی دیکھیں کیا گیا. دونوں میٹنگ میں اس کو انڈورس اس طرح کیا گیا تھا کہ جی ٹھیک ہے یہ، لیکن آپ نے دیکھا انہوں نے کیا کہا تھا، یہ مداخلت ہے، یہ کانسپیریسی نہیں ہے، سازش نہیں ہے. عمران خان صاحب تو سازش کہتے ہیں نا سارے لوگ، یہ دونوں میٹنگ کی بات ہے، کہیں بھی انہوں نے اس کو سازش نہیں کہا. مداخلت تو سونیا ہوتی رہتی ہے، ہمیشہ ہوتی ہے دو ملکوں کے درمیان. بڑے ابھی آئے دن جس طریقے سے آپ ڈیمارش ایشو کرتے ہیں، آپ اپنے ہمسائے میں دیکھ لیں، ہندوستان جس طرح وائلیشن کرتا ہے کنٹرول آف لائن آف کنٹرول کی، اسی طرح سے اور ایشوز ہوتے ہیں تو ہم بلا لیتے ہیں ان کو ہمارے فارن آفس میں. اس طرح امریکن امبیسڈر کو بھی بلا کے. لیکن اب سوال یہ ہے احتشام صاحب کہ اب یہ ایک نیا بیانیہ بنا رہے ہیں کہ عمران خان صاحب پیچھے ہٹیں، اور ظاہر ہے ہم نے دیکھا بھی کہ پہلے بھی ان کا بیان تھا کہ اٹس اوور اینڈ اٹس بیہائنڈ می، ہمیں اب آگے چلنا چاہیے جو بھی تھا. آپ کو لگتا ہے کہ اب لوگ اتنی جلدی یہ بات تسلیم کر لیں گے کہ عمران خان، لوگوں نے تو گاڑیوں کے پیچھے بھی لکھوانا شروع کر دیا تھا ایبسولوٹلی ناٹ، ہم کوئی غلام ہیں، تو اب دوبارہ سے عمران خان صاحب کا پیچھے ہٹنا، ان کے سپورٹر ایک دم سے یہ چینج کر لیں گے، ایکسیپٹ کر لیں گے؟ دیکھیں ان کا سپورٹر تو مجھے نہیں لگتا سونیا اتنی آسانی کے ساتھ جو عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں، کیونکہ مخالفین تو ان کو کہتے ہیں نا کلٹ فالوئنگ ہے، راک سٹار ہیں وہ، تو آپ دیکھ لیں فین کلب ہے، پولیٹیکل پارٹی نہیں ہے، ان کے مخالفین بڑا اوپنلی کہتے ہیں. اور آپ دیکھ لیں کہ جس طرح سوشل میڈیا اتنی اسٹرانگ ٹیم ہے ان کی، ان کے خلاف کوئی بات کرے تو پیچھے پڑ جاتے ہیں، آپ کو سمجھ آ جاتی ہے. وہ تو نہیں مانیں گے، وہ تو سمجھتے ہیں کہ جی یہ زیادتی کی گئی، مل کے کی گئی، تھوڑی کی گئی، زیادہ کی گئی. وہ تو اپنے لیڈر کو سمجھتے ہیں کہ جو وہ کہہ رہا ہے وہ صحیح کہہ رہا ہے. اصل سوال سنیے یہ ہے کہ اب جو آج بات دوبارہ سے ایک دفعہ پھر ملک احمد خان نے کی ہے کہ بھئی یہ کیوں بھول جاتے ہیں کہ آپ کو امریکہ نے نہیں ہٹایا، جنرل باجوہ نہیں ہٹایا، آپ اسمبلی میں اپنی مقبولیت یا اپنی نمبر گیم میں آپ اکثریت کھو چکے تھے. وہی جو لوگ تھے آپ کے ساتھ، ایم کے لوگ تھے، جس طریقے سے بلوچستان کی پارٹیاں تھیں، اختر جان مینگل آپ کے ساتھ تھے، سوائے ایک آدھ پارٹی کے جس میں وہ پی ایم ایل کیو کے علاوہ سب پارٹیاں چھوڑ گئی تھیں. اور پھر آپ کو یہ بات جنرل باجوہ نے بھی کہی تھی کہ جی ایکسیپٹ کر لیں، ایک دو ووٹوں سے آپ پیچھے رہ گئے، دوبارہ بھی آ سکتے ہیں. لیکن عمران خان صاحب کہتے ہیں نا جنرل باجوہ گرایا نہیں تو بچا تو سکتے ہیں. نہیں سونے دیکھیں نا، بچانے کی بات نہیں، سیاست بڑا بے رحم پروفیشن ہے، بچانے کو چھوڑیں. لیکن ہسٹری جب لکھی جائے گی، ہسٹورین نے کہے گا جی آپ کو ایک آئینی، ایک قانونی طریقے سے آپ کو ہٹایا گیا تھا، آپ یو لاسٹ یور میجورٹی ان ہاؤس، نتیجتاً آپ کی چھٹی ہوگی. اب بات یہ ہے کہ آپ کو یاد ہے عمران خان صاحب نے کیا کہا تھا، میں نے تو خدا کا شکر کیا کہ جب میرے خلاف عدم اعتماد کی قرارداد آئی. دیکھیں یہ چیزیں گریس کے ساتھ ایکسیپٹ کرنی چاہیے سونیا. اب کب تک آپ اس کو لوہے کو پیٹیں گے؟ ہاں آپ کو فائدہ ہوا، اس میں کوئی شک نہیں. جس وقت یہ سارا کچھ ہوا تھا آپ کی پاپولیرٹی کا گراف بہت نیچے چلا گیا تھا، مہنگائی 3.5 سالوں میں آپ لوگ بڑے تنگ تھے آپ سے، آپ کی پارٹی کے لوگ آپ کو ناراض تھے، ورکرز آپ کے ناراض تھے. یہ تو پھر جب آپ معاملہ خراب ہوا، ہم کوئی غلام ہیں اور یہ ساری گیم بنی، کر دیا انہوں نے، تو پھر لوگ جو آپ کی طرف واپس آ گئے اور انہوں نے سارے کے سارے آپ کے جس کو کہنا چاہیے کوتاہیاں یا غلطیاں، انہوں نے کہا جی نتھنگ ڈوئنگ. ایک چیز اور بھی ہے نا احتشام صاحب، اب عمران خان صاحب کو ایک مالی جیبی مل رہا ہے جانے کے بعد. وہ کہہ رہے ہیں کہ جب ہم گئے تھے تو اس وقت صورتحال کیا تھی اور 8-9 مہینوں میں انہوں نے کیا حال کر دی. وہ کہتے ہیں ہم گئے تو ڈالر 176 پر تھا، آج تو 300 میں بھی نہیں مل رہا، پیٹرول کہاں تھا، پھر فورن ایکسچینج ریزرو عمران خان صاحب گئے تو وہ کہتے ہیں 16 ارب ڈالر کے تھے، اب کہاں رہ گئے. تو اس سے بھی تو وہ فائدہ اٹھا رہے ہیں نا کہ ملک آگے گیا یا پیچھے گیا. سونیا دیکھیں اس بات میں تو وزن ہے. دیکھیں جس طریقے سے پی ڈی ایم کی حکومت آئی تھی اور ان کے پہلے کے بیانات، بیٹ مفتاح اسماعیل ہوں، مریم نواز ہوں، باقی لیڈرشپ ہو، وہ کہتے تھے جی عمران خان صاحب نے بیڑا غرق کر دیا اکانومی کا، ہم آ کے ٹھیک کریں گے، ہم یہ کرائسس سے اکانومی کو نکالیں گے، یا میلٹ ڈاؤن جو ہو رہا ہے ختم کریں گے، ہم مہنگائی کو ختم کریں گے، ریورس کریں گے ساری چیزوں کو. سونیا یہ نہیں ہوئی. اب ظاہر سی بات ہے اس تک پولیٹیکلی آپ دیکھ لیں کہ اتنا ان پہ دباؤ تھا کہ جی عمران خان صاحب کو ہٹانا چاہیے، جو بھی ہے جیسے بھی ہٹانا چاہیے. وہ بار بار بات آتی ہے، خرم دستگیر صاحب بھی مان گئے کہ کس طریقے سے نواز شریف صاحب کو جا کے کچھ لوگوں نے کہا کہ جی اگر آپ اس سٹیج پہ ہمیں سپورٹ نہیں کریں گے تو پھر اگلے 20 سال تک آپ عمران خان آ جائے گا، نیب لا سخت کیے جائیں گے، ساری عمر جیلوں میں سڑتے رہیں گے، پریزیڈنشل ایک نظام آ جائے گا. چلیں وہ آئے نہ آئے، لیکن ایک فار دا ٹائم بھی ان کو جس کو کہتے ہیں تھرتھلی مچا دی تھی کہ بھی آپ کے ساتھ کچھ ہونے جا رہا ہے. تو آپ نے دیکھا کہ اس بات میں تو لوگ مانتے ہیں کہ نواز شریف صاحب کا سٹینڈ صحیح تھا،
ان کا سٹانس صحیح تھا کہ بھئی نہیں کرنا چاہیے. بہتر یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو اپنی ٹرم 5 سال کی پوری کر دینی چاہیے. 3.5 سال آج ویسے حال کیا ہوتا ہے عمران خان صاحب ہی ہوتے تو سر دیکھیں بڑی مشکل ہونی تھی. اب جو پی ڈی ایم سے جو بہت بڑی غلطی ہوئی جو مانتے بھی ہیں, دیکھیں ماننا تو خیر افسوس کی بات ہے, مانتے نہیں ہیں وہ سارے یہ کہتے ہیں کہ جی آج دیکھیں وہی جو لوگ کہتے تھے اسحاق ڈار صاحب آئیں گے چیزیں ٹھیک ہوں گی اور بڑے پمپ اینڈ شو سے آئے $180 لانا تھا نہیں آئے, مفتاح اسماعیل کو کنڈیم کیا گیا. آج ان کی پارٹی کے لوگ مفتاح اسماعیل جو ہے نا ان کو سپورٹ کر رہے ہیں. خاقان عباسی صاحب نے کہا میں وزیر اعظم ہوتا تو میرا وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل ہوتی. اس کی وجہ سنیے کہ دیکھیں وہی کام جو اسد عمر نے آپ نے دیکھا 9-10 مہینے لیٹ کیا تھا IMF کا پروگرام, وہ فائنلی گئے, سخت شرائط ہو گئی, نقصان کیا, اسی طرح انہوں نے بھی لیٹ کیا. اور ٹھیک ہے عمران خان صاحب کی اس بات کو تو وہ صحیح کہتے ہیں کہ غلط کیا کہ جاتے جاتے 10 روپے پیٹرول اور بجلی کی قیمت کر کے چلے گئے تھے. انہیں بھی چاہیے تھا کہ بھی ٹھیک ہے جب آپ آگے چیزیں ٹھیک کرنے کے لیے, جب آپ کہتے ہیں کہ جی ہم نے اپنی پاپولیرٹی قربان کی, بولڈ ڈیسیژن ملک کے لیے ریاست کے لیے کیے, تو ان پہ کھڑا ہونا چاہیے تھا. آج آپ دیکھ لیں کہ چیزیں سنبھالی نہیں گئیں. آج اکنامک کنڈیشن ورس سے ورس ہو چکی ہیں, چیزیں ٹھیک ہونے کا نام نہیں لے رہی. اور جس انداز سے آج دیکھ لیں پھر آپ 26 روپے سے لے کے 26 سے 124% تک گیس کی قیمت میں اضافے کا فیصلہ کیا گیا. ٹھیک ہے نا, ہر چیز بڑھ گئی ہے, اتنی مشکلات آ رہی ہیں کہ عام آدمی کے لیے اب یہ 34% سے 40% مہنگائی تو اب چند دنوں میں ہو جائے گی, پھر آگے کہاں جائے گی نو ون نوز ہے. تو یہ بات ہے کہ جو پی ڈی ایم بیانیہ بنانا چاہ رہی تھی وہ نہیں بنا, اور یہ عمران خان صاحب کو بلیسنگ ان ڈسکائز ہوا ان کو نکالنے کا. کچھ لوگ تو کہتے ہیں کہ جی وہ تو 1.5 سال بعد ان کی سیاسی طور پہ چھٹی ہو جانی تھی, پرابلی فار گڈ ان کی چھٹی ہو جانی تھی, لیکن اب یہ ہے کہ وہ دوبارہ سے کم بیک کریں گے, آئیں گے. اور یہی ہے کہ اب آج آپ سارا کچھ جو آپ لڑائی دیکھ رہے ہیں کہ الیکشن نہیں ہو رہے, میں نہیں کہہ رہا, ان کے مخالفین کہہ رہے ہیں اور ان کے ویل وشر کہہ رہے ہیں. اور تو اور آپ دیکھ لیں کہ اگلے دن اتنا سخت ویلاگ میں نے دیکھا ان کا حفیظ اللہ نیازی صاحب کو, جو عمران خان صاحب کے قریبی عزیز ہیں, کزن بھی ہیں, ان کے بہنوئی بھی ہیں. انہوں نے الٹا اس قدر رگیدہ ہے شہباز شریف صاحب کو, میں آپ کو بتا نہیں سکتا اگر آپ دیکھیں کہ آپ اس کو کہتے تھے آپ نے کیا کیا ہے, آپ نے جو ذمہ داری ادا کرنی تھی دھیلے کی نہیں کی. صبح اٹھ کے شام اٹھ کے اس کے پیچھے پڑ جاتے ہیں آپ. ٹھیک ہے وہ تو اپوزیشن کرے گا آپ کی, وہ تو ٹھیک ہے نا, وہی کرے. سوال یہ کہ آپ کو اتنی جلدی کیا تھی. بائی دی وے جس طریقے سے آپ پیٹرول پمپوں پہ جائیں نا, لوگ ایک دوسرے کا انٹرویو کر رہے ہیں تو لوگ پوچھتے ہیں کہ جی ہاں پیٹرول, انہیں کہا جی اور بھی بڑھے گا, اور بھی آخر میں کہتے ہیں جی پھر ذمہ داری, انہیں کہا جی کیا سر میں کیا خارش ہو رہی تھی آپ کو, کیا پرابلم تھا, آپ نے کیوں بدلا اس کو حکومت کو, جب آپ سنبھال نہیں سکتے تھے, آپ کے لیے مشکل تھا تو آپ نے نظر بھی آ رہا تھا احتشام. اچھا سر ایک چیز اور, اب مسلم لیگ نون کے یا پی ڈی ایم کے اس موقف میں آپ کو وزن لگ رہا ہے کہ وہ تو کہتے ہیں کہ ہم نے سیاست کو قربان کر کے ریاست بچائی ہے, IMF پروگرام ہم نے بحال کیے, اتنے مشکل فیصلے کیے, اب تو مہنگائی کا ایک ظاہر پہاڑ ہے عوام پر, تو اس حالات میں ہم الیکشن میں کیسے جائیں. وہ کہتے ہیں ہم الیکشن میں گئے ہمارا تو ستیہ ناس ہو جائے گا. تو اس موقف میں وزن ہے کہ انہوں نے بولڈ فیصلے کیے اور اس وقت سوٹ بھی نہیں کرتا ان کو الیکشن میں جانا. بولڈ فیصلے تو ابھی تک ہوئے نہیں ہیں, ابھی ہونا شروع ہوں گے اور بہت دیر سے کیے ہیں. اور دوسرا جو آپ کہہ رہی ہیں IMF کے ساتھ ابھی پروگرام فائنلائز نہیں ہوا, اگریمنٹ نہیں ہوا, سٹاف لیول ابھی ڈسکشن مکمل ہوئی ہیں, ٹیکنیکل ٹاکس مکمل ختم ہوئی ہیں. اس کے بعد سے جس انداز سے آپ نے دیکھا پالیسی ٹاکس بھی ختم ہو گئی ہیں اور وہ چلے گئے ہیں. جو معاہدے کی بات یہاں کی گئی تھی اور جو اسحاق ڈار صاحب نے کہا تھا جی بریک تھرو ہونے والا ہے, وہ نہیں ہوا. ورچوئل جو ہے نا ان کی اپنا نیگوسیشن کل سے ہو رہی ہیں ان کے ساتھ, لیکن ان کی شرائط سخت ہیں. ابھی بھی جس طرح کہا جا رہا ہے کہ یہ بڑی بڑی شرائط جو ماننی جائیں گی, پیٹرول پہ لیوی بڑھ چکی ہے, ڈیزل پہ بڑھنی ہے, 40 سے 50 ابھی ہونی ہے. وہ جب ہو جائے گی اس کے بعد ڈالر کو فری فلوٹ پہ مکمل طور پہ چھوڑ دیا جائے گا جیسا کہ چھوڑ دیا گیا. اس کے بعد وہ کہیں گے جی ٹھیک ہے, اس پہ بھی مہینہ 1.5 مہینہ لگ سکتا ہے. وہ کیونکہ ایگزیکٹو بورڈ کو بھیجیں گے اپنی ساری کیا کہتے ہیں جو ٹاکس ہوئی ہیں, ٹھیک ہے نا, اور وہاں پہ بھی کہہ رہے ہیں ضروری نہیں کہ ہم نے جو ریکمنڈیشن دی ہیں ایگزیکٹو بورڈ بھی مانے گا, لیکن کہا جا رہا ہے کہ جی اس اسٹیج پہ جا کے ہو جائے گا. ٹھیک ہے, اور عوام کے لیے مشکلات مزید بڑھیں گے. اسی پوائنٹ پر ناظرین مختصر بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد اسٹے ود اس. بریک کے بعد خوش آمدید. احتشام صاحب ویسے حکومتی موڈ اگر دیکھیں, مختلف لوگ آ کر بات کرتے ہیں, پریس کانفرنسز کرتے ہیں, لگ نہیں رہا کہ وہ الیکشن میں جائیں گے, ایون صوبائی اسمبلیوں کے الیکشن کے حوالے سے بھی. تو یہ اگر الیکشن نہیں کرتے تو پھر عوام کو دینے کے لیے ان کے پاس کیا رہ گیا ہے؟ بڑا اچھا سوال ہے سونیا آپ کا. دیکھیں ابھی تو جس کو کہنا چاہیے سر توڑ کوشش کی جا رہی ہے کہ کچھ نہ کچھ دیا جائے, لیکن آپ نے دیکھا کہ تھوڑی سی کامیابی کہہ سکتے ہیں کہ وہ جو بجلی کے چند یونٹ میں جو اب ٹارگیٹڈ سبسڈی تھی اس پہ انہوں نے IMF نے مان لیا. ادروائز IMF کہہ رہا تھا کہ جی آپ سبسڈی ٹارگیٹڈ ان ٹارگیٹڈ ساری ختم کر دیں, اور آپ نے اگر کچھ ریلیف عام آدمی کو دینا ہے تو آپ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ذریعے دیں, ٹھیک ہے نا. لیکن خیر انہوں نے کنونس کر لیا, وہ مان گئے. تو ابھی دیکھیں آپ
माशाल्लाह एक बड़ी हमारी तादाद है जो आपने देखे 300 यूनिट इस्तेमाल करती है बिजली के, उनको एक किस्म का रिलीफ मिल जाएगा किसी हद तक, लेकिन ये काफ़ी नहीं है। हाँ। उसकी वजह यह है कि एक चीज़ है सोनिया जिस पे सब ने हाथ उठा दिए हैं, वो है महंगाई। एक तो महंगाई के सारी दुनिया में इफेक्ट हुए, आपने देखा कि कोरोना, उसके बाद आपने देखा कि यूक्रेन रशिया की वॉर शुरू हो गई। आज लंदन में चले जाएं, अमेरिका में चले जाएं, महंगाई है लेकिन इतनी नहीं है। देखिए अमेरिका में भी इस वक्त 8 से तकरीबन % है, लंदन में 9 साढ़े 9% है, लेकिन हमारे यहाँ तो आप देख लें ऑफिशियली 34% है, कहा जा रहा है इससे ज़्यादा है। लेकिन एहतशाम से बाकी मुल्कों में अगर महंगाई बढ़ती है तो उनकी पर कैपिटा जो इनकम है या आमदनी है उस हिसाब से शायद बढ़ती है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर लोग गुजारा कैसे करें? महंगाई बढ़ गई देखिए वहाँ पे भी मुश्किलात है, मैं हाँ। आपको बताऊँ वहाँ पे भी मुश्किलात इतनी है कि आप वहाँ पे जो सर्वे हुए हैं कि एक जो मिडिल क्लास हाउस होल्ड है वो जो अपनी मॉर्गेज घर के निकाल के पानी बिजली गैस के बिल देने के बाद वो 150 पाउंड बिल जिनका आता था वो 400 पाउंड तक चला गया। अच्छा। तो वहाँ पे भी क्रंच है, लेकिन दो फ़ायदे ना, एक तो ये अच्छा, दूसरी चीज़ है कि वेलफेयर स्टेट्स हैं, अब ख़ास तौर पे बरतानिया है, फिर यूरोपियन आपने देख लें स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ हैं, वो आपको घर बैठे खिलाते हैं अगर आपके पास जॉब नहीं है, कहीं ना कहीं अपने लोगों को सपोर्ट कर रहे हैं। फिर बिजनेसेस को बढ़ाने के लिए वो आउट ऑफ द वे जाकर पैसा पंप करते हैं, अमेरिका ने भी किया, यूरोपियन ममालिक भी कर रहे हैं। हमारे पास तो सोनिया इस वक्त सूरत हाल ये है कि हमारे पास हमारा एक्सपोर्ट अब जिस अंदाज से बढ़नी चाहिए, एक्सपोर्ट के ऑर्डर्स ऑलमोस्ट ख़त्म हो गए हैं। उसकी वजह है कि एक तो इंपोर्ट इतनी महंगी हो गई है, जिस अंदाज से डॉलर महंगा हुआ है, क्या चीज़ें रॉ मटेरियल ये चीज़ें मंगा के बनाएंगे, वो कम्पिटिटिवनेस नहीं रही। आज वो कहते हैं, अब इसलिए तो आपने देखा वो मिसाल दी जाती है 91 की हिंदुस्तान की कि वहाँ पे राजीव गांधी के मरने के बाद सूरत हाल इतनी ख़राब थी कि $400 मिलियन रह गए थे, लेकिन उन्होंने फैसला किया कि जब हमने अपनी एक्सपोर्ट इंडस्ट्री को बढ़ाना है, उन्होंने आउट ऑफ द वे जाके इंसेंटिव दिए, बिजली गैस उन्होंने कोई उसके ऊपर टैक्स नहीं रखा। नतीजा है कि एकदम से उनकी, एकदम तो नहीं, कई बरस लगे, लेकिन आज देख लें वो कहाँ चले गए। हमारे यहाँ तो इस हवाले से कोई फ़ैसला नहीं हो रहा। देखें 250 इंडस्ट्रीज़ सियालकोट में, आपकी फैसलाबाद में, गुजरांवाला में, लाहौर में, कराची में बंद हो गई है टेक्सटाइल की इंडस्ट्री। अभी आप देख लें लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग जिसमें 4.5 से 6.5% कमी आ गई। इसका मतलब है कि आप कुछ चीज़ बनाने के काबिल ही नहीं है, तो आपकी अर्निंग कहाँ से आएगी? लेकिन आप दो ही चीज़ें ना, या तो आप एक्सपोर्ट करते हैं और दूसरा ये है कि आप अपने इंटरनल जनरेशन करते हैं रेवेन्यू की, आप टैक्सेस बढ़ाते हैं या सिस्टम को रैशनलाइज करते हैं या कम से कम करप्शन लीकेजेस ख़त्म करते हैं, डॉक्यूमेंटेशन करते हैं, लोगों को लेके आते हैं टैक्स नेट में। बाय द वे 30 लाख लोग जो है ना, उनका सर्वे के बाद उनको शामिल किया गया था कि इनसे टैक्स वसूल करेंगे, अभी तक वो टैक्स नेट में नहीं आ रहे। ठीक है ना, अभी यहाँ गलती हमारी जो है ना हुकूमतों की है कि वो अपने तौर पे फैसला नहीं कर पा रहे कि हमने ये पैसे की जनरेशन कैसे होगी। अभी आप देख लें जिस अंदाज से अब तनख्वाहें देने के लिए पैसे नहीं, केपी ने हाथ उठा दिए हैं, पेंशन देने के लिए पैसे नहीं है, और आप नए प्रोजेक्ट तो शुरू नहीं कर सकते। बेरोज़गारी बढ़ेगी, बेरोज़गारी ख़त्म करने का एक तरीका होता है सुनिए कि आप इंडस्ट्रियलाइजेशन करते हैं, इंडस्ट्री लगाते हैं, इन्वेस्टर को पाकिस्तान में लेके आते हैं। माज़रत के साथ अब तो जो ज़्यादा दुख वाली बात है, ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो बाहर पैसा बेचते थे पिछले साल और इस साल की निस्बत 8% जो है ना वो कमी उन्होंने कर दिया है, नहीं दे रहे, हुंडी हवाला से भेज रहे हैं। एक तो 60 से 70 रुपये का उनको फ़ायदा फ़ी डॉलर, वो क्यों भेजेंगे? दूसरा, ज़्यादातर में सपोर्टर जो हैं इमरान खान के हैं, वो गुस्से में हैं, वो कहते हैं हम नहीं करते, हम नहीं भेजेंगे। तो देखें ना, ये सूरत हाल है। गवर्नमेंट को जो इस वक्त एक्शन लेने की जरूरत थी ना इंडस्ट्री को उठाने के लिए, अब तो खैर ऑप्शन नहीं है, अब तो फौरी तौर पे वक्त भी नहीं है ना, वक्त नहीं है। फौरी तौर पे तो यह है कि ये कड़वी गोली आप निगलें IMF की, जब निगल लेंगे तो एक ही तरीका है बचने का, अदरवाइज तो महंगाई 70% से ज्यादा हो जानी है अगर IMF के प्रोग्राम पे अमल नहीं करते तो। अच्छा, लेकिन एहतशाम साहब, ये अगर जिस तरह से आप कह रहे हैं कड़वी गोली निगल जाए, अगर वक्त पर इंतखाबात होते हैं तो फिर इस कड़वी गोली का क्या होगा सर? वक्त पे इलेक्शन हो जाएंगे तो कम से कम ये बात होगी कि जो हम देख लें इस वक्त गैर यकीनी की सूरत हाल है ना। जब से IMF के प्रोग्राम की लग रहा है कि ब्रेक थ्रू, आप देख लें, लेकिन 3 से 4 रुपए जो है ना वो डॉलर में कमी आ चुकी है। ठीक है ना, अब सारा का सारा मामला जो है ना वो इसी पे है कि जी इलेक्शन हो जाएंगे तो शायद, क्योंकि बाहर के इन्वेस्टर्स भी, आपके लोकल इन्वेस्टर्स सारे कह रहे हैं कि जी एक 5 साल की मुंतखब हुकूमत होगी, हमें पता होगा कि भी अब मामला चलेंगे, कंसिस्टेंसी इन पॉलिसीज होगी, फिर हमसे बात करेंगे। लेकिन ऐसा भी हो सकता है एहतशाम साहब, ये लोग कह रहे हैं कि फिर हम IMF का प्रोग्राम बहाल करेंगे, इतने सख्त मुश्किल फैसले, इतनी महंगाई, आवाम की मुश्किलात, फिर हम इलेक्शन में जाएंगे तो फिर क्या हमें आवाम तो सिलेक्ट नहीं करेंगे। लेकिन सर बेहतर नहीं है कि कंसेंसस डेवलप किया जाए इस IMF प्रोग्राम में, इमरान खान साहब को शामिल कर लें? हमेशा
फॉर ग्रांटेड, टेकन फॉर ग्रांटेड चीज़ों को ले लेना, हमेशा हमें सऊदी अरब ने बेल आउट किया, चाइना ने किया, अपना यूएई ने किया, लेकिन इस दफ़ा नहीं किया। और खुर्रम दस्तगीर साहब जो हैं वो कह चुके हैं कि बड़े अफसोस की बात है कि इस दफ़ा हमारे दोस्तों ने भी हमारी मदद नहीं की। देखिए अब सऊदी अरब जो है, सऊदी अरब देखें कोई डेमोक्रेसी नहीं है। अब उनके फॉरेन मिनिस्टर ने डेवोस में फाइनेंस मिनिस्टर ने कहा कि जी विदाउट स्ट्रिंग हम कोई मदद नहीं देंगे, वो कह रहे हैं रिफॉर्म्स करें फिर आपको पैसा देंगे। भाई देखिए हमारे जनरल आसिम साहब जो होके आए इतलात ये हैं कि वो कहते हैं कि जी हम टोटल 20 से 25 बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट करने के लिए तैयार हैं, प्रोजेक्ट लेके आए, लेकिन पैसा देने के लिए पैसा इसलिए कि पैसा कंजप्शन है, खाया जाता है। अब सारी दुनिया में हमारी करप्शन की कहानियां फैल चुकी हैं ना, लोग एतमाद नहीं करते। वो कहते हैं टैक्स पेयर का पैसा तो आप लूटते हैं, हमारा पैसा भी आप लूटते हैं। दूसरा है कि एक और मसला है ना सोनिया, जो IMF शर्तें लगा रहे हैं ना, वो ये कहता है कि जी जो आपने चाइनीज़ पावर कंपनियों को पैसा वापस करना है, हम जो आपको पैसा देंगे उसमें से नहीं करेंगे। अब पाकिस्तान के पास ऑप्शन ही है, क्या करें? तो ये वो सूरत हाल है संगीनी वाली, जिसको एक ही तरीका हो सकता है कि अमेरिका के साथ ताल्लुकात बेहतर हो, IMF अपना इन्फ्लुएंस इस्तेमाल करेंगे IMF के अंदर। उसके बाद ही जिस तरह पहले नवाज शरीफ साहब की हुकूमत जो थी 2013 से 18 तक 12 वेवर मिले थे, इमरान खान साहब को नहीं मिला, उस सूरत में ये सूरत हाल इनके लिए बेहतर हो सकती है। बस होगा क्या फिर? अब IMF का प्रोग्राम बहाल हो भी जाता है तो फिर कुछ अरसे के बाद हम उसी सूरत हाल पर खड़े होंगे, कर्जे मजीद बढ़ गए होंगे। नहीं, शॉर्ट टर्म में क्या होगा? कर्जे तो बढ़ने, आज 130 बिलियन डॉलर के आपके बाहर का कर्जा हो गया, ओवर 55 ट्रिलियन रुपीस का टोटल आपका जो डेट है ना, पब्लिक डेट हो चुका है। अब एक ही तरीका है कि जब आप प्रोग्राम में IMF के चले जाएंगे ना, एक सर्कल खुल जाएगा, नए टैक्स ले अपना डॉलर लेके उधार लेके नए पुराने आप अपने डेट को जो है ना वो खाली करें, और कोई नहीं। इस दौरान फिर आपको लॉन्ग टर्म पॉलिसी, शॉर्ट टर्म पॉलिसी बनाएंगे तो फिर चीजें ठीक हो सकती है। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि जो है वो सारी सूरत हाल पर सोचेगी, मुल्क का सोचेगी, ताकि मुआशी हालात में कुछ बेहतरी आ सके। बैनल प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया, फीडबैक जरूर दीजिएगा। अगले प्रोग्राम तक इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज़।